أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأتياه فقلا إنا رسول ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى. إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى. قال فما ربكما يا موسى؟ قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. قال فما بال القرون الأولى؟ قال علمها إن ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى. تو جاؤ تم اس کے پاس اور کہو ہم دونوں بھیجے ہوئے ہیں تیرے رب کے، تو بھیج دے ہمارے ساتھ بنی اسرائیل کو اور مت ستا ان کو، ہم آئے تیرے پاس نشانی لے کر تیرے رب کی، اور سلامتی ہو اس کی جو مان لے ہدایت کی بات. ہم کو حکم ملا ہے کہ عذاب اس پر ہے جو جھٹلا ہے اور منہ پھیر لے. کہا پھر کون ہے رب تم دونوں کا اے موسیٰ؟ کہا ہمارا رب وہ ہے جس نے دی ہر چیز کو اس کی صورت، پھر راہ سجھائی. کہا پھر کیا حقیقت ہے ان پہلے جماعتوں کی؟ تو جواب میں عرض کیا کہ ان کی خبر میرے رب کے پاس ہے لکھی ہوئی، اور میرا رب نہ بہکتا ہے نہ بھولتا ہے. یعنی جو باتیں تمہارے اور اس کے درمیان میں ہوگی یا جو معاملات پیش آئیں گے میں وہ سب سنتا ہوں اور دیکھتا ہوں. میں کسی وقت تم سے جدا نہیں، میری حمایت و نصرت تمہارے ساتھ ہے، گھبرانے اور فکر کرنے کی ضرورت نہیں. تم فرعون کے پاس جاؤ اور اس سے کہو کہ ہم تیرے رب کے بھیجے ہوئے ہیں. تو اس میں تین چیزوں کی طرف دعوت دی گئی ہے، فرعون کا اور سب مخلوقات کا کوئی رب ہے جو رسول بھیجتا ہے، دوسرا یہ ہم دونوں اس کے رسول ہیں لہذا ہمارے اطاعت اور رب کی عبادت کرنی چاہیے. گویا اس جملے میں اصل ایمان کی دعوت دی گئی. اس کو سورہ نازعات میں اس طرح ادا کیا گیا ہے، فَقُلْ هَلْ لَكَ إِلَىٰ أَن تَزَكَّى وَأَهْدِيَكَ إِلَىٰ رَبِّكَ فَتَخْشَى. اور آگے تیسری وہ چیز ہے جس کی اس وقت خاص ضرورت تھی، یعنی بنو اسرائیل کو فرعونیوں کی ذلت آمیز اور درد انگیز غلامی سے نجات دلانا. مطلب یہ ہے کہ شریف اور نجیب الاصل خاندان پر ظلم و ستم مت توڑ، اور ذلیل ترین غلامی کی آزادی دے، اور ہمارے ساتھ بھیج دے کہ جہاں چاہے آزادانہ زندگی گزار سکیں. ہمارا دعوی رسالت بے دلیل نہیں ہے، بلکہ اپنے صداقت پر ہم خدائی نشانی لے کر آئے ہیں. جو ہماری بات مان کر سیدھے راہ چلے گا اس کے لیے دونوں جہان میں سلامتی ہے، اور جو تکذیب یا اعراض کرے گا اس کے لیے عذاب یقینی ہے، خاص صرف آخرت میں یا دنیا میں بھی. اب تم اپنا انجام سوچ کر جو راستہ چاہو اختیار کرو. تم اپنے کو جس رب کا بھیجا ہوا بتلاتے ہو، وہ رب کون ہے اور کیسا ہے؟ اس سوال سے مترشح ہوتا ہے کہ فرعون دہری عقیدے کی طرف مائل ہوگا یا محض دکھ کرنے کے لیے ایسا سوال کیا. ہر چیز کو اس کی استعداد اور شکل و صورت کے موافق خواص وغیرہ اللہ نے عنایت فرمائے، اور کمال حکمت سے جیسا بنانا چاہیے تھا بنایا. پھر مخلوقات میں سے ہر چیز کے وجود اور بقا کے لیے جن سامانوں کی ضرورت تھی وہ سب اللہ نے مہیا کیے، اور ہر چیز کو اپنے مادی ساخت اور روحانی قوتوں اور خارجی سامانوں سے کام لینے کی راہ بتلائی. پھر ایسا محکم نظام دیکھ کر بھی ہم کو دکھلایا، اور ہدایت کے لیے تمام چیزوں کو عنایت فرما کر تیرے پاس بھیجا ہے، اور یہ چیزیں سانح یعنی اللہ تعالیٰ کے وجود پر دلالت کر رہی ہیں.
لہذا ان تمام چیزوں کو دیکھ کر تم حق کو قبول کر لو۔ حضرت شاہ صاحب لکھتے ہیں، کھانے پینے کو ہوش دیا، بچے کو دودھ پینا سکھایا، تو یہ ساری تعلیم کس کی ہے؟ یعنی ان تمام چیزوں کو دیکھ کر کوئی ہدایت کو قبول نہ کرے تو اس سے بڑھ کر گمراہ کون ہو سکتا ہے؟ اگر خدا تعالیٰ کے وجود پر ایسی روشن دلیلیں قائم ہوں اور جس چیز کی طرف تم بلاتے ہو حق ہے، تو تم گزشتہ اقوام کے متعلق کچھ بیان کرو، آخر ان سے بہتوں نے ایسے واضح دلائل کے باوجود حق کو کیوں قبول نہیں کیا، اور قبول نہ کرنے کی صورت میں کیا وہ سب تباہ کر دی گئیں؟ اگر تم پیغمبر ہو تو سب اقوام کی تفصیل حالت تم کو ضرور معلوم ہونے چاہیے۔ یہ سب لا یعنی اور دور اسرار قصے فرعون اس لیے چھیڑ رہا تھا کہ حضرت موسیٰ کے مضامین ہدایت کے ان فضول باتوں میں گٹ مٹ کر دے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، پیغمبر کو تمام چیزوں کا تفصیل علم ہونا ضروری نہیں ہے، ہر قوم کے حالات کا تفصیل علم حق تعالیٰ ہی کے پاس ہے، جو بعض مخفی مسائل پر کتاب یعنی لوح محفوظ میں ثبت کر دیا گیا۔ اللہ کے علم سے نہ کوئی چیز غائب ہو سکتی ہے، نہ علم میں آئی ہوئی چیز ایک سیکنڈ کے لیے بھول سکتا ہے۔ جو اعمال کسی قوم نے کسی وقت کیے ہیں، سب ذرہ ذرہ کا حساب لکھا ہوا ہے، جو دو موجودہ وقت پر پیش کیا جائے گا۔ یہ تمام آیات گزشتہ مضمون سے ملی ہوئی ہیں۔ گزشتہ کل یہ بتا دیا گیا تھا کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر جو انعامات کیے گئے اس کو شمار فرمایا کہ ہم نے تم کو فلاں نعمت دی، فلاں انعام سے نوازا، اس طرح کی نوازش ہوئی، پھر تمہارے دعا پر ہم نے تمہارے بھائی ہارون کو تمہارے ساتھ نبی بنایا، اور اس کے بعد فرما اذهب الى فرعون کہ تم فرعون کے پاس جاؤ، بہت سر چڑھ گیا ہے، اور فرمایا وہاں پر جا کر نرم بات کہو تاکہ وہ غور و فکر کرے یا ڈرے۔ تو اس کے جواب میں حضرت موسیٰ علیہ السلام راضی کیا تھا کہ بارے الہ ہم اس بات کا ڈر لگ رہا ہے کہ وہ بفر جائے گا، جوش میں آئے گا اور سرکشی کرے گا، تو ارشاد فرمایا میں تمہارے ساتھ ہوں، یعنی میری مدد تمہارے شامل حال ہے، میں تمام باتوں کو سنتا بھی ہوں اور دیکھتا بھی ہوں، اور جب میری مدد تمہارے ساتھ ہے تو تم کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں، لہٰذا فرعون کے پاس جاؤ اور کہو کہ ہم تیرے رب کے رسول ہیں، تو ہمارے ساتھ بنی اسرائیل کو بھیج اور ان کو عذاب مت دے۔ تین باتیں اس میں بیان کی گئی۔ پہلی بات تو یہ کہ انا رسول ربک، ہم تیرے رب کے رسول ہیں، یعنی اس جملے سے یہ بتلا دیا گیا کہ تو اپنے رب اور خدا ہونے کا دعویٰ کرتا ہے تو یہ جھوٹا ہے، بلکہ تیرا بھی اور ہمارا بھی ایک رب ہے، جو رب السماوات والارض یعنی پورے کائنات کا رب اور اللہ ہے۔ دوسرا یہ جملہ فرمایا کہ ہم تیرے رب کے رسول ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ کے احکام ہمارے پاس آتے ہیں اور ہم اللہ کے حکم سے اس کو تجھ تک پہنچاتے ہیں۔ اور تیسرا ہے کہ بنی اسرائیل کو ہمارے ساتھ بھیج، کیونکہ ان کو ذلیل بنا کر گھٹیا قسم کے کام ان سے لیتا تھا، جس کی تفصیل سورہ بقرہ وغیرہ میں گزر چکی ہے۔ ان کو ذلیل و رسوا مت کر، ان پر طاقت سے زیادہ بوجھ مت ڈال، بلکہ ہم کو چھوڑ دے کہ ہم جہاں چاہے اللہ کی بندگی کریں اور آزاد زندگی گزاریں۔ اور پھر تیسرا جملہ فرمایا تھا والسلام علی من اتبع الہدا، سلامتی اس شخص پر جو ہدایت کی بات کو مان لے، چاہے پھر وہ فرعون ہو یا قیامت تک آنے والے لوگ اس جملے میں داخل ہیں، کہ جس نے راستی و سلامتی کی بات قبول کر لی یقیناً اللہ کی طرف سے اس پر سلامتی ہی ہوگی۔ ہمارے طرف اس بات کی وحی کی گئی ہے کہ عذاب اس پر آئے گا جو اللہ کے احکامات کو جھٹلائے اور روگردانے اور اعراض کرے۔ تو یہ ساری تفصیل سن کر فرعون کہنے لگا مر ربکما یا موسیٰ، آخر تمہارا رب ہے تو کون؟ یعنی بیوقوف اپنے آپ کو خود کہتا تھا انا ربکم الاعلی، کہ میں تمہارا سب سے بڑا رب ہوں، تو میرے علاوہ اور کون رب ہو سکتا ہے؟ تو پوچھا تمہارا رب کون ہے؟ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا ہمارا رب وہ ہے جس نے ہر چیز کو اس کی صورت دی، ایک مخصوص شکل کے اندر ڈھالا، اور پھر اللہ تبارک تعالیٰ وہی ہے جس نے اس کی رہبری فرمائی۔ جیسے حضرت شاہ صاحب نے ایک دو مثالیں لکھی کہ چھوٹا بچہ جو ابھی ابھی پیدا ہوا، اللہ نے اس کی بھی تربیت فرمائی اور اس کی ضروریات کا بھی علم اس کو دیا۔ جیسے مثال کے طور پر جب بھوک لگتی ہے تو وہ روتا ہے اور انٹرنیشنل لینگویج ہے، چاہے بچہ کسی بھی قوم میں کسی بھی خاندان میں پیدا ہو
لیکن بھوک لگنے کے بعد رونا اس کو کس نے سکھایا کہ تاکہ ماں کے سینے میں دودھ جوش مارے اور وہ اس کو غذا دے؟ مچھلی کے بچے کہاں پیدا ہوتے ہیں؟ پانی میں پیدا ہوتے، اس کو تیرنا کس نے سکھایا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے۔ تو یہی مطلب ہے اس چیز کا کہ ہر چیز کو اللہ نے اس کی صورت دی اور پھر اس کی رہبری فرمائی۔ چھوٹے چھوٹے بچے جب تک بالوں پر ان کو نہیں ہوتے، وہ انڈوں سے نکلنے کے بعد چند دنوں تک اپنے ماں کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ ان کے غذا کا انتظام فرماتا ہے، اور جب کچھ عمر پختہ ہو گئی، اڑنے کے لائق ہو گئے، پھر وہ ماں کی نگرانی میں اڑنا سیکھتے ہیں۔ تو اس طرح دنیا کی ساری چیزوں پر آپ غور کیجئے، اللہ نے ایک مخصوص نظام بنایا اور اس کے مطابق یہ ساری چیزیں چل رہی ہیں۔ تو یہ سن کر اس نے دوسرا سوال کیا کہ اچھا، پھر تم سے پہلے جو قومیں گزری ہیں ان کا کیا حال ہے؟ اگر تم رسول ہو تو ذرا ان کی تفصیل تو بتلاؤ۔ محشی نے لکھا ہے کہ ان کا مقصد یہ تھا فرعون کا، کہ اس طرح کے باتوں میں لگا کر جو اصل مقصد تھا اس کو الجھا دے، جس کا اپنے علاقہ زبان میں کہتے ہیں دشا بھول کرنا، یعنی دشا بھول کرنے کا مقصد یہ کہ اصل جو بات تھی اس کو تو پس پشت ڈال دیا اور دوسری باتوں میں الجھا دیا۔ تو اس کے جواب میں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ دیگر قرآن اقوام میں جو گزر چکی ان کا تفصیل علم اللہ تبارک تعالیٰ کے پاس لوح محفوظ میں لکھا ہوا ہے، اور ایسا ضروری نہیں کہ جو رسالت کا دعویٰ کرے پورا علم اس کو آ جاوے، اس کو بھی اتنا ہی علم ہوتا ہے جتنا اللہ تعالیٰ سکھائیں۔ اس لیے قرآن مجید میں صاف فرمایا سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا، کہ اللہ ہمارے پاس کچھ علم نہیں ہے مگر اتنا ہی جتنا کہ آپ نے سکھلایا، لہٰذا تم گزشتہ امتوں کی باتیں پوچھتے ہو تو میرے پاس بھی اس کا ہوتا ہے علم نہیں، جتنا بس اللہ نے سکھایا وہ ہے، اور اللہ کے پاس تو پوری کائنات کا تمام علم، دیگر اقوام کی باتیں سب لوح محفوظ میں مرقوم ہے۔ لا یغل ربی ولا ینسا، میرا رب نہ بہکتا ہے نہ بھولتا ہے، یعنی ایک سیکنڈ کے لیے بھی کوئی چیز اللہ کے علم سے نہیں۔ اگر اللہ ہی بہکنے اور بھولنے لگے تو پھر دنیا کا نظام کیسے چلے گا؟ لیکن اس کے باوجود بھی جو کچھ اس کو سننے کے بعد ہدایت سے محرومی تھی وہ مقدر ہو گئی، جس کی تفصیل اگلی آیتوں میں آ رہی ہے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، لا اشہد اللہ الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔